कैसे हैं आप सब? खुदावन में आप सब की सलामती चाहती हूँ। मार्क एंड विक्टोरिया आज इम्पैक्ट टुडे प्रोग्राम में आपके साथ फिर से शरीके गुफ्तगू हैं। उम्मीद करती हूँ खुदा के फजलो करम से आप सब बिल्कुल बखैरियत होंगे। खुदा का शुक्र करते हैं कि उसने हमें एक मर्तबा फिर से यहाँ पर इकट्ठा किया है। जितने भी दोस्त इस वक्त हमें देख रहे हैं उन सब का हम शुक्रिया अदा करते हैं जो कि हमसे राब्ते में रहते हैं। आप हमारे साथ ईमेल के ज़रिए राब्ते में रह सकते हैं और साथ ही साथ हम आपको बताते चलें कि अगर आप किसी मुश्किल में मुब्तला हैं, किसी जिस्मानी बीमारी में मुब्तला या फिर आप रूहानी तस्कीन हासिल करना चाहते हैं तो आप हमें लिख भेजें। आप अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट हमें ज़रूर भेजें। हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम आप दोस्तों के लिए ज़रूर दुआ करें। और जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले कुछ अरसे से हम लोग बाइबल मुक़द्दस में, जी हाँ, बाइबल मुक़द्दस के जो है मौजज़ात उनके बारे में बात करते हैं। बाइबल मुक़द्दस में जितने भी मौजज़ात हैं हम उनको कहानियाँ कहते हैं, लेकिन याद रखें कि ये कोई परियों की या किसी शहजादे की कहानियाँ नहीं हैं, बल्कि ये हकीकत पर मबनी ऐसे मौजज़ात हैं जो खुदावंद यीशु ने अपनी ज़िंदगी में, ज़मीनी ज़िंदगी में उन लोगों के लिए किए जो मोहताज थे, जो बीमार थे। वो आज भी हम पर ऐसे मौजज़ात करता है। वो आज भी इस बात के लिए तैयार है कि हम उससे मदद मांगें और वो हमारी मदद करे, हमारी रहनुमाई करे और हमें जितने भी हम लोग किसी मुश्किल में जकड़े हैं, किसी परेशानी में जकड़े हैं, उन सब से हमें रहाई दे। हमें हर वक्त मौजज़ात के लिए उससे दुआ करते रहना है। अगर आपकी ज़िंदगी में कोई मुश्किल है, कोई परेशानी है, आप भी उससे दुआ करें। यकीनी तौर पर हम भी आपके लिए दुआ करेंगे और आप अपने लिए खुद भी ज़रूर दुआ करें ताकि आपकी ज़िंदगी में वो मौजज़ा करे, ताकि हमारी ज़िंदगियाँ जो है वो यकसर तब्दील हो जाएं और हम रूहानी तरक्की हासिल करें। जितने भी मौजज़ात इन प्रोग्रामों में हम पेश करते हैं, जितने भी मौजज़ात जो हैं हम बयान करते हैं और उसकी तफसीर बयान की जाती है, उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों की रूहानी तरक्की के लिए ये बड़ी मुफीद साबित हो रही होगी। याद रखिए कि हम इस ज़मीन पर खुदा के बदन के अज़ा हैं। इस बात को हमें हमेशा याद रखना है। और आज जिस हवाले से हम बात करेंगे वो 10 कोड़ियों की शिफा का मौजज़ा है। बिल्कुल। और मैं इस मौजज़े के हवाले से ये ज़रूर बयान करना चाहूँगा कि जैसे खुदा उस वक्त इंसानों पर मेहरबान था, आज भी मेहरबान है। इस मौजज़े का ज़िक्र हम मुक़द्दस लूका की इंजील और उसके बाब नंबर 17 में हम इसको तफसील के साथ देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, इस पर गौर व खौस कर सकते हैं, इसके मतन को देख सकते हैं, इसके सियाक़ व सुबाक़ का जायज़ा ले सकते हैं। इस पर गौर करना ज़रूरी है क्योंकि ये मौजज़ा हमें खुदा के करीब लाने का बाइस बन सकता है। ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा पैगाम है। मुक़द्दस लूका के इंजील बाब 17 और आयत नंबर 11 से। और ऐसा हुआ कि यरूशलेम को जाते हुए वो सामरिया और गलील के बीच से होकर जा रहा था और एक गांव में दाखिल होते वक्त 10 कोढ़ी उसको मिले। उन्होंने दूर खड़े होकर बुलंद आवाज़ से कहा, ऐ यीशु, ऐ साहिब, हम पर रहम कर। उसने उन्हें देखकर कहा, जाओ अपने तई काहिनों को दिखाओ। और ऐसा हुआ कि वो जाते जाते पाक साफ हो गए। फिर उनमें से एक ये देखकर कि मैं शिफा पा गया, बुलंद आवाज़ से खुदा की तमजीद करता हुआ लौटा और मुंह के बल यीशु के पांव पर गिरकर उसका शुक्र करने लगा, और वो सामरी था। यीशु ने जवाब में कहा, क्या 10 पाक साफ ना हुए? फिर वो 9 कहाँ हैं? क्या इस परदेसी के सिवा और ना निकले जो लौट कर खुदा की तमजीद करते? फिर उससे कहा, उठकर चला जा, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया है, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया है। फिर से इस हवाले की आखिरी आयत पर गौर कीजिए
کہ ایمان کے وسیلے سے وہ اچھا ہو گیا۔ عزیزو، اگر اس کوڑی کا ایمان اس کو تندرستی بخش سکتا ہے، اس کو شفا بخش سکتا ہے، تو آپ کا ایمان بھی آپ کو تندرستی بخش سکتا ہے۔ جو ایمان آپ خدا پر رکھتے ہیں، اس ایمان کے وسیلے سے آپ بھی تندرستی اور شفا اور خدا کی قدرت کو اپنی زندگی میں محسوس کرتے ہیں۔ ہم جب ایمان رکھتے ہیں تو خدا ہمیں شفا بخشتا ہے۔ آپ ایمان رکھیں اور ایمان کے ساتھ خدا سے مانگیے تو خدا کی قوت آپ پر ظاہر ہوگی اور آپ تندرستی پائیں گے۔ جی، اور دیکھیں کہ کیسا واقعہ ہے کہ جیسے ہی یسوع اس علاقے میں داخل ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ یہ 10 کوڑی جو ہیں وہ بھی اس علاقے میں وہاں آتے ہیں، اور جتنے بھی یہودی تھے، جی ہاں، یہودی لوگ ان کوڑیوں سے، جن کو کوڑ کی بیماری تھی، ان سے نفرت کرتے تھے۔ جی ہاں، ان کو کسی کے سامنے آنے کی اجازت نہیں تھی۔ وہ پہلے زور زور سے چلاتے تھے تاکہ سب ادھر سے ادھر ہو جائیں، راستہ صاف ہو جائے اور پھر وہ وہاں سے گزریں۔ یہ وہاں کا اصول تھا، کیونکہ کوڑیوں کا سایہ تک بھی وہ اپنے اوپر نہیں پڑنے دیتے تھے۔ لیکن ان کو چھو کر، جی ہاں، چھو کر انہیں شفا بخشی اور انہیں کوڑ کے اس مرض سے آزاد کیا، اور وہ شفا یاب ہوئے، انہوں نے شفا پائی، اور وہ خدا کی حمد و ثنا کرتے ہوئے، اس کی تمجید کرتے ہوئے جی آگے ہاں، بڑھ گئے۔ بالکل، جی ہاں، آمین۔ جی بالکل۔ ایسا ہی تھا، بالکل ایسا ہی تھا۔ خدا کا شکر ہو۔ یہاں پر قابل غور بات یہ ہے کہ یہ لوگ جو کہ کوڑی تھے، ان کو ان کے گاؤں سے، ان کے شہر سے نکال دیا گیا تھا، اور یہ سامریہ اور گلیل کے درمیان میں موجود تھے۔ ان میں سے ایک کو تو ہم جانتے ہیں کہ وہ سامری تھا، اور دوسرے شاید یہودی ہوں یا سامری ہوں۔ یہ یہاں پر بالکل اکٹھے تھے۔ جی ہاں، بالکل ایسا ہی تھا۔ اور کیا ہوتا ہے، وہ دور سے ہی مسیح یسوع کو دیکھتے ہیں اور پھر چلاتے ہیں، زور سے پکارتے ہیں۔ کتنی خوشی کی بات ہے کہ وہ مسیح خداوند کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں اور ایمان کے ساتھ زور سے پکارتے ہیں، اے خداوند، اے صاحب، اے استاد۔ کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ مسیح یسوع انہیں شفا بخش سکتا ہے۔ اسمتھ کہتا ہے کہ جب آپ چلاتے ہیں تو آپ اپنے خول سے باہر آ جاتے ہیں، آپ اپنی قید سے، جس میں آپ مقید ہو جاتے ہیں، جس میں آپ پھنس جاتے ہیں، آپ کے چلانے سے، پکارنے سے آپ اپنی اس قید سے باہر آ جاتے ہیں، اور یہ 10 کوڑی مسیح یسوع کو دیکھ کر چلاتے ہیں۔ یاد رکھیں، جب ہم یسوع کی توجہ حاصل کر لیتے ہیں تو ہم شفا پا لیتے ہیں۔ جی ہاں، اور بالکل بالکل۔ اور یہاں پر غور کریں کہ جب وہ مسیح خداوند کو دیکھتے ہیں تو ان کا رد عمل کیا ہے، ان کا رویہ کیسا ہے۔ وہ چلاتے ہیں، پکارتے ہیں، یسوع مسیح، یسوع ناصری، اے استاد، اے صاحب، ہم پر رحم کر۔ وہ رحم کی درخواست کر رہے ہیں۔ یہ بہت ہی اہم نکتہ ہے، اور کلام خدا میں رحم کے حوالے سے، اور بالخصوص مسیح خداوند نے جو معجزات اس زمین پر رہتے ہوئے کیے، ان میں رحم کا بہت عمل دخل ہے۔ جی ہاں، جیسا کہ ہم یہاں پر دیکھتے ہیں جی ہاں، کہ بالکل۔ وہ کوڑی جو تھا اس جی نے ہاں، بالکل۔ چلایا، جی ہاں، وہ چلایا ہے کہ اے جی ہاں، بالکل۔ یسوع، اے یسوع، داؤد کے جی بیٹے، ہاں، بالکل۔ مجھ پر اور رحم اس کر۔ حوالے کا ذکر ہم مقدس متی کی انجیل اس کے باب 9 میں پڑھتے ہیں، جہاں پر 2 اندھے مسیح خداوند کے پیچھے پیچھے آتے ہیں اور چلاتے ہیں، اور وہ مسیح خداوند کے پیچھے آتے رہتے ہیں اور کہتے ہیں، یسوع ناصری، داؤد کے بیٹے، ہم پر رحم کر۔ اور وہ ایمان کے ساتھ مسیح خداوند کے پیچھے چلتے آتے ہیں،
اور مسیح خداوند رک کر ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا تم ایمان رکھتے ہو؟ وہ کہتے ہیں کہ ہاں ہم رکھتے ہیں، اور مسیح خداوند کہتے ہیں کہ جیسا تمہارا ایمان ہے ویسا ہی تمہارے لیے ہو جائے۔ جی ہاں، جی ہاں اس بالکل۔ معجزے میں بھی رحم جی کی ہاں بالکل۔ اپیل کی گئی۔ جی ہاں، آ رہا جی ہاں، اور یہاں پر جو غور طلب کا بات ہے وہ رحم کی ہے۔ پھر ہم ایک اور معجزہ پڑھتے ہیں کنانی عورت کا، جس کی بیٹی میں بدرو ہوتی ہے۔ یہ حوالہ آپ مقدس متی باب 15 اور آیت نمبر 22 میں تفصیل سے دیکھ سکتے ہیں۔ اور وہ کیسے پکارتی ہے؟ وہ کہتی ہے، اے خدا کے بیٹے، اے داؤد کے بیٹے، اے خدا مجھ پر رحم کر۔ وہ رحم طلب کرتی ہے۔ جی ہاں، وہ مدد کے لیے پکارتی ہے اور کہتی جی ہاں ہے بالکل۔ کہ اے یسوع، تو میرے بیٹے کو شفا یاب کر۔ جی ہاں، وہ یہاں پر بھی رحم کی جی ہاں بالکل۔ اپیل اور کرتی ہے۔ پھر کلام مقدس میں ہم ایک اور معجزے میں یہ دیکھتے ہیں، جب مسیح خداوند ایک بدروح گرفتہ شخص کو آزادی بخشتے ہیں۔ یہ حوالہ ہم مقدس مرکز کی انجیل اور باب 5 میں دیکھ سکتے ہیں۔ یہ شخص بدروحوں سے بھرا ہوا تھا، یہ اپنے آپ کو تکلیف پہنچاتا تھا، اپنے جسم کو کاٹتا تھا اور بہت زیادہ اذیت میں تھا۔ اور جیسے ہی مسیح خداوند اس کے لیے دعا کرتے ہیں، وہ شفا پاتا ہے۔ وہ آدمی جو پہلے اپنے آپ کو اذیت دیتا تھا، جس کے بال بہت بڑے ہوئے تھے، جو بہت مشکل میں تھا، فوراً سے نارمل انسان ہو گیا۔ اور پھر وہ مسیح خداوند کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں تیرے ساتھ رہنا چاہتا ہوں۔ یہ غور طلب بات ہے کہ مسیح خداوند نے اسے اپنے ساتھ آنے کی اجازت نہ دی، بلکہ اس سے کہا کہ اپنے لوگوں کے پاس جا، اپنے گھر جا اور ان کو خبر دے کہ خداوند نے تیرے لیے کیسے بڑے کام کیے ہیں اور تجھ پر رحم کیا ہے۔ جی ہاں، یہاں پر بھی رحم کا ذکر ہے۔ اور کلام خدا کے مطابق جب بھی آپ خدا کے حضور میں آ کر رحم کی درخواست کرتے ہیں تو وہ آپ پر رحم فرماتا ہے اور آپ کی مشکل کو دور فرما دیتا ہے۔ ہم جس معجزے پر آج گفتگو کر رہے ہیں یہ 10 کوڑیوں کا ہے۔ وہ چلاتے ہیں، رحم کے لیے درخواست کرتے ہیں اور کیا کہتے ہیں؟ جی ہاں وہ بالکل۔ شفا حاصل کرنے کے لیے لہٰذا پکارتے اس ہیں۔ سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ شفا دراصل خدا کا ایک رحم ہے، اور کرنتھیوں کی کتاب میں بتایا گیا ہے کہ ہمارا باپ رحموں کا باپ ہے، اور شفا ان میں سے ایک رحم ہے۔ جی، اور مارک میں بتاتی ہوں کہ جب ہم عموماً ریسلنگ دیکھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ جب بازو جو ہے وہ پکڑ کر اور یوں پیچھے کی جانب لگا دیا جاتا ہے تو دوسرا جو وہ چلانے لگتا ہے، مدد مدد، رحم رحم، کہ اس وقت وہ تکلیف میں ہے اور وہ اپنی مدد نہیں کر سکتا، لیکن جو دوسرا شخص ہے وہ اس کی مدد کر سکتا ہے، سو وہ پکارتا ہے کہ اس پر رحم کیا جائے۔ جی ہاں بالکل۔ تو اسی طرح سے ہم بھی خدا سے رحم کی اپیل کرتے ہیں، ہم اس سے مانگتے ہیں کہ ہم پر رحم کر، تو وہ ہم پر رحم کرتا ہے، کیونکہ ایک شخص جو مشکل میں ہے، جو مصیبت میں ہے، وہ جی ہاں بالکل۔ جو ہے وہ اپنے اوپر یا اپنی مدد نہیں کر سکتا ہے، لیکن جی ہاں دوسرا بالکل۔ شخص جو اس کی مدد کر سکتا ہے وہ اس سے مانگتا ہے، وہ اس سے چلا کر کہتا ہے کہ رحم اور رحم کیا جائے۔ سو اس لیے جی ہاں بالکل۔ جی ہاں، اس لیے ہمیں بھی جی ہاں بالکل۔ جب ہم مشکل میں ہیں تو ہمیں پکارنا چاہیے کہ جی ہاں اے بالکل۔ باپ تو ہم پر رحم کر۔ اور اسی طرح سے ہم لوگ معجزات میں بھی دیکھتے ہیں، جتنے بھی معجزات آج ہم ڈسکس کر رہے ہیں سب میں، جی ہاں سب میں جو ہے وہ رحم کی اپیل کی گئی ہے، رحم مانگا گیا ہے کہ ہم پر رحم کر، تو ان پر رحم ہوا ہے۔ سو ہمیں بھی رحم جی کے ہاں لیے بالکل۔ ہمیشہ اپیل کرنی ہے۔ جی ہاں، جی ہاں، اور کلام خدا میں رحم کے حوالے سے، خدا کے کرم کے حوالے سے خدا نے کئی آیات بیان کی ہیں، لیکن ان میں سے میں صرف
آپ کے سامنے چند ایک آیات کا ذکر کروں گا۔ میں نے ان آیات میں سے 4 آیات کو چنا ہے اور یہ زبور میں سے ہیں۔ سب سے پہلی آیت میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا زبور نمبر 6 اور اس کی آیت نمبر 2 کچھ یوں ہے: اے خداوند مجھ پر رحم کر کیونکہ میں پس مردہ ہو گیا ہوں۔ اے خداوند مجھے شفا دے کیونکہ میری ہڈیوں میں بے قراری ہے۔ یہاں پر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ خدا کا بندہ خدا سے رحم کی درخواست کر رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ جسمانی طور پر تکلیف میں ہے، وہ پس مردہ ہو چکا ہے اور اسے شفا کی ضرورت ہے۔ زبور 23 اس کی 6 آیت ہم پڑھتے ہیں، جس میں لکھا ہے: یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر میرے ساتھ ساتھ رہیں گی اور میں ہمیشہ خداوند کے گھر میں سکونت کروں گا۔ دیکھیں، اس میں بھی شفا اور رحم کی اپیل کا ذکر ہے کہ اگر خدا کا رحم مجھ پر نازل ہو جائے، آمین، مجھ پر خدا رحم کرے، تو یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر، ساری عمر جو ہے وہ میرے ساتھ رہیں گے اور میں ہمیشہ ساری عمر تا حیات، جی ہاں، ساری عمر خداوند کے گھر میں سکونت کروں گا۔ جی ہاں، کس قدر عزیزو، خوبصورت اگر بات ہے۔ آپ ابھی تک اپنے آپ کو تبدیل نہیں کر سکے ہیں، آپ کا بھروسہ، آپ کا ایمان ابھی بھی مسیح یسوع کی ذات پر، اس اعلیٰ ذات پر، قادر مطلق خدا پر نہیں ہے، تو آپ یہ پروگرام دیکھ کر مسیح یسوع پر بھروسہ رکھتے ہوئے اپنی زندگی میں شفا کو محسوس کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، اور جیسا کہ ابھی ہم نے کلام مقدس پر رحم جی ہمیں ہاں، بالکل، چھیننا نہیں پڑتا ہے، ہمیں کھینچنا نہیں پڑتا ہے، بلکہ وہ خود جی ہاں، ہمارے بالکل، پاس آتا ہے۔ آمین۔ آمین، ہالےلویا۔ اور میں یہاں پر نہایت بابرکت محسوس کر رہا ہوں۔ خدا کی طرف سے یہ بہت کرم ہے کہ ہم خدا کے اس کلام کو چھو سکتے ہیں، اس کو پڑھ سکتے ہیں اور ہم اس پر دھیان و گیان آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ جی ہاں، جی ہاں، اور ہمیں بھی زبور نویس کے ساتھ مل کر یہ کہنا چاہیے۔ جی جی ہاں، ہاں، بالکل، بالکل۔ جی ہاں، بالکل، اور آپ بھی زبور نویس کے ساتھ زبور 23 آیت 6 میں جو بیان ہے وہ کہہ سکتے ہیں: یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر میرے ساتھ ساتھ رہیں گے اور میں ہمیشہ خداوند کے گھر میں سکونت کروں گا۔ آئیے ایک اور حوالہ دیکھیں، زبور 25 آیت 10: جو خداوند کے عہد اور اس کی شہادتوں کو مانتے ہیں ان کے لیے اس کی سب راہیں شفقت اور سچائی ہیں۔ جی ہاں، جی بالکل، ہاں، خدا مہربان ہے، وہ ہر وقت ہم پر رحم کرتا ہے اور ہمیں شفا عطا کرتا جی ہے۔ ہاں، بالکل، لیکن اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے، یہ دیکھیے یہاں پر۔ جی جی ہاں، بالکل، یہاں پر اس کو سچائی سے مشروط کیا گیا ہے، یعنی جب آپ سچائی کے مطابق چلیں گے، آپ کی زندگی سچ کی پیروی کرے گی، آپ زندگی میں سچ کو جگہ دیں گے، تبھی آپ خدا کے رحم کا تجربہ کر سکیں گے۔ بہت سے لوگ اپنی زندگی میں خدا کے رحم کا تجربہ اس لیے نہیں کر پاتے ہیں کیونکہ وہ سچ کی پیروی نہیں کرتے ہیں، اور جب تک وہ سچ کی پیروی نہیں کریں گے وہ اپنی زندگی میں خدا کے رحم کو محسوس نہیں کر سکتے ہیں، اور خدا کا پیار ہمیں کلام مقدس سے ظاہر ہوتا ہے، یہ ہم پر خدا کی حقیقت کو ظاہر کرتا ہے۔ جی ہاں، ہم نہیں جانتے ہیں کہ خدا ہمارے مسیح قریب ہو، خداوند سب ہمارے کو شفا آس دیتا پاس۔ ہے۔ جی ہاں، خدا ہمارے قریب ہو اور ہم اس سے مانگیں۔ جی ہاں، جی ہاں، آمین۔ بالکل، خدا رحیم خدا ہے۔ ہالےلویا۔ اگلی آیت میں پیش کرنا چاہوں گا جو کہ زبور 145 کی آیت نمبر 8 اور 9 ہے۔ اس میں بیان کیا گیا ہے: خداوند رحیم و کریم ہے، وہ قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے۔ خداوند سب پر مہربان ہے اور اس کی رحمت اس کی ساری مخلوق پر ہے۔ کتنی خوشی کی بات ہے، کتنی خوبصورت آیت ہے۔ پریز دی لارڈ۔ میں چاہوں گا کہ آپ اس آیت کو ذہن نشین کریں اور روزانہ اس کو ضرور پڑھیں تاکہ آپ خدا کے رحم کو، خدا کی محبت کو، اس کی شفقت کو یاد رکھ سکیں۔ ایک مرتبہ پھر دیکھیں، خدا رحیم و کریم ہے، وہ قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے۔ خدا سب پر مہربان ہے اور اس کی رحمت اس کی ساری مخلوق پر ہے۔
कितनी खूबसूरत बात है कि खुदावंद सब पर मेहरबान है और उसकी रहमत उसकी सारी मखलूक पर है। हम पर वो रहम करता है। आज अगर आप अपनी ज़िंदगी में खुदा से दूरी को महसूस कर रही हैं, आप अपनी ज़िंदगी में मौजज़ा नहीं देख रहे हैं, शिफा नहीं पा रहे हैं, तो मुमकिन है कि आप भी उन 10 कोड़ियों में से एक के मानिद हों जो शिफा हासिल करना चाहते हैं, जो रहम के तलबगार हैं, जो चाहते हैं कि कोई आए और उनको बचाए और उनकी मदद करे, जिनको उनके घरों से, उनके गांव से, उनके शहरों से, जैसा कि हम पढ़ते हैं, निकाल दिया गया था। और जैसे ही वो मसीह यीशु को देखते हैं तो वो चिल्ला उठते हैं। आप भी उन्हीं की तरह मसीह खुदावंद के हुजूर में चिल्लाइए कि ए मेरे मेहरबान बाप खुदावंद, ए कादिर मुतलक खुदा, ए मेरे यीशु, ए मेरे निजात दहिंदा, ए मेरे उस्ताद, मुझ पर रहम फरमा दे। मुमकिन है कि आप सोचें कि आप इस पर यकीन नहीं रखते हैं। मुमकिन है कि आप सोचें कि आप किसी ऐसी जगह पर कायम पज़ीर हैं जहाँ पर आपको इस किस्म के ईमान की ज़रूरत नहीं है। लेकिन याद रखें, अगर आपको रहम की ज़रूरत है, अगर आपको ज़िंदगी में शिफा की ज़रूरत है, मौजज़े की ज़रूरत है, तो ईमान के साथ जब आप मसीह यीशु को पुकारेंगे तो वो आपके करीब होगा, क्योंकि वो अपने पुकारने वालों के हमेशा करीब होता है। ये कलाम की बात है। मेरे अजीज़ों, याद रखें कि मसीह यीशु ने मेरे और आपके, हम सब के गुनाहों के लिए, हमारी बीमारियों के लिए, हमारे तमाम बुरे कामों के लिए बहुत पहले ही सलीब पर इनकी कीमत अदा कर दी थी। मसीह यीशु ने अपने आप को सलीब पर कुर्बान करके हमारे तमाम गुनाहों को, तमाम गलतियों कोताहियों को, तमाम बीमारियों को, तमाम हमारी शर्मिंदगियों को मिटा डाला। और आज जो कोई भी मसीह यीशु को कबूल करता है, मसीह यीशु को अपना शख्सी निजात दहिंदा तस्लीम करता है, दरअसल वो अपनी ज़िंदगी के तमाम गुनाहों से आज़ादी पाता है और मसीह यीशु ने हमें आज़ाद किया है। आज अगर आप इस प्रोग्राम के तवस्सुत से मसीह यीशु को कबूल करते हैं, मसीह यीशु को अपना शख्सी निजात दहिंदा तस्लीम करते हैं, उसके सामने अपने सर को झुकाते हैं और अपनी तमाम गलतियों कोताहियों के लिए शर्मिंदा होकर उसके सामने मुआफ़ी तलब करते हैं, तो वो आपको मुआफ़ करेगा, आपके गुनाहों को मिटा डालेगा और आपका नाम किताबे हयात में लिख दिया जाएगा। प्रेज़ द लॉर्ड। ये खुशी की बात है। लेकिन याद रखें कि हमारे पास वक्त कम है, क्योंकि हमने इस दुनिया में से एक दिन चले जाना है। और मैं ये सोचती हूँ कि हम में से हर एक को हमेशा की जिंदगी हासिल जी हाँ, करनी बिल्कुल। है। जी हाँ, हम जिस्मानी तौर पर तो मर जाएंगे, मुर्दा कहलाएंगे, लेकिन रूहानी जी तौर हाँ, पर बिल्कुल। हम दो जी हाँ, जगहों पर जा बिल्कुल। सकते हैं, जी हाँ, जन्नत और दोज़ख। बिल्कुल। या तो हम जन्नत में जाएँगे या फिर हम दोज़ख में जाएँगे और खुदा के पास, खुदा की बादशाही में जाने का सिर्फ़ एक ही रास्ता है और वो रास्तबाज़ी का रास्ता है। हम सब गुनहगार हैं। दुनिया के तमाम इंसान गुनहगार हैं। मैं गुनहगार हूँ, विक्टोरिया गुनहगार है और आप भी गुनहगार हैं। जी हाँ, बिल्कुल। जी हाँ, बिल्कुल। जी हाँ, बिल्कुल। और इसीलिए हमें मसीह खुदावंद के हज़ूर में उसकी पाक सलीब की ज़रूरत है, उसके खून की, उसके लहू की ज़रूरत है, ताकि हम धुल सकें अपनी ख़ताओं से, अपनी नापाकियों से, अपनी बीमारियों से, ताकि हम खुदा की बादशाही के लायक बन सकें, हम खुदा के बेटे और बेटियां कहला सकें, हम खुदा के हज़ूर में उसकी सिताइश कर सकें, उसे सजदा कर सकें और उसकी परस्तिश कर सकें। और अजीज़ों, इसीलिए उसके सलीब पर कुर्बान होने से उसने हमारे गुनाहों का फिदिया दिया है। इसलिए आज ये प्रोग्राम आपको मौका फराहम कर रहा है कि सच्चाई को जानें। मैं आज इस प्रोग्राम में हम दोनों मिलकर आपके लिए दुआ करेंगे और हमारी दुआ के दो अहम मकासद होंगे, ताकि आप सच्चाई को जान सकें, ताकि आप खुदा के हजूर में आ सकें। इनमें पहला मकसद होगा कि आप
यीशु मसीह को जानें, उसकी हकीकत को समझें और दूसरा कि आप शिफा हासिल करें। मेरे साथ दुआ कीजिए। ए मेहरबान आसमानी बाप, खुदावंद, तू जो हम ए पर जलाली रहम पिता, करने वाला ए अजीम खुदा खुदा, है, हम तू तेरा शिफा शुक्रिया का अदा करते मंबा हैं है, कि तूने तू हमें आज का रहीम व करीम खुदा ये है, प्रोग्राम तू सुनने रहम कर और हम देखने पर, का तू अपना मौका फजल फराहम किया नाजिल है। फरमा। इस कलाम के जितने भी वसीले इस से वक्त बीमार हैं, हम तुझ पर तू सब ईमान लेकर आते बीमारों हैं। को छू कर हम मसीह उन्हें यीशु पर ईमान शिफा लेकर दे, आते हैं। मसीह यीशु जो उन्हें हमारा बरकत दे। निजात तू दहिंदा है, शिफा का मंबा है, जिसने तू हमारी खातिर अपना अपने आप दाहिना को हाथ बढ़ा और जिस सलीबी तरह मौत तू पर हर एक को कुर्बान कर शिफा दिया देता है, और मुर्दों जो में से जी तुझसे उठकर मांगते हैं, हमें जो तुझसे रहम निजात की का और अपील जिंदगी का करते हैं। रास्ता ए दिखा बाप दिया। हम आसमानी, ईमान तू रखते इन हैं सब को मसीह यीशु पर सेहत दे, और तंदुरुस्ती दुआ दे, करते हैं कि तमाम हमें रूहानी, हमारी तमाम जिस्मानी बीमारियों और से, ज़हनी हमारी बीमारियों तमाम से कमजोरियों से रिहाई और रिहाई आज़ादी बख्श दे, बख्श दे, हमें ताकि सब शिफा बख्श जो दे, है वो अपनी हमें बीमारियों तंदुरुस्ती से, बख्श दे। अपनी तमाम तर कमियों से हम तेरे और रहम के कमजोरियों से मोहताज रिहाई हैं पाकर ए और बाप तुझ ही से आसमानी मांग तेरे लेते हैं। हजूर आ मसीह सकें, यीशु के तेरी जिंदा हमदो सना कर सकें और और तेरे जलाली नाम नाम को के जलाल वसीले दे से सकें। आमीन। आमीन।